बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा एक्शन होम्योपैथी और हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। खालिद साहब माशाल्लाह मौजूद हैं और हम इनकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाएंगे और खालिद साहब के तजर्बे से, इनके इल्म से और जो मैंने आज तक होम्योपैथी सीखी उसके हवाले से हम आपको इंशाल्लाह मुफीद मशवरे देंगे दोस्तों। और ये जो चैनल है इसको सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, क्योंकि किसी एक बंदे को भी अगर कोई फ़ायदा हुआ तो इंशाल्लाह आपको उसका अजर ज़रूर मिलेगा। तो हम आज खालिद साहब से जिस विषय में बात करेंगे वो आजकल बहुत कॉमन मसला है, वो है जोड़ों में दर्द। अक्सर बुज़ुर्ग और आप नौजवान भी कहते हैं हमारे जोड़ों में दर्द है। तो पहले हम खालिद साहब से इसके बारे में पूछेंगे कि क्या वजूहात हैं कि ये चीज़ें बढ़ रही हैं। जी खालिद साहब। शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वाकई आजकल का एक जो बर्निंग टॉपिक है और बर्निंग इशू है और जो नौजवानों में, ख़वातीन में और बुज़ुर्गों में जो प्रॉब्लम आ रहा है, इसको आपने हाईलाइट किया और मैं समझता हूँ ये वक्त की ज़रूरत थी। इसमें डॉक्टर साहब सबसे पहले, जैसा कि हमारे तमाम नाज़रीन और सामीन जानते हैं कि जो हमारी जो बोन्स और हमारी हड्डियाँ जो हैं ये कैल्शियम की बनी हुई होती हैं और आजकल कैल्शियम रॉबर्स यानी कैल्शियम के डाकू, इनका इस्तेमाल का ज़्यादा बढ़ गया है। अभी आप सोच रहे होंगे कि ये कैल्शियम के रॉबर या कैल्शियम के डाकू क्या चीज़ें हैं। तो जितनी भी कोल्ड ड्रिंक इस्तेमाल हो रही हैं इनको कैल्शियम के डाकू कहा जाता है। इसी तरह जो कॉफ़ी और चाय का ज़्यादा इस्तेमाल, ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल, चॉकलेट का ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल, ये जो चीज़ें हैं ये कैल्शियम रॉबर्स हैं। और जब हड्डियों में कैल्शियम की कमी होती है तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम बढ़ना शुरू हो जाते हैं। ना सिर्फ ये, बल्कि जो एक सेडेंट्री लाइफस्टाइल है कि सारा दिन बैठे रहना, काम भी आजकल कुछ इस किस्म के हैं कि जो ऑफिस के लोग हैं वो 9 से 5 बजे तक बैठे हुए हैं। इसी तरह आप एग्री करेंगे डॉक्टर साहब कि जो ऑनलाइन जी लोग काम कर रहे हैं वो भी लोग सारा दिन बैठे हुए हैं। जी जी हमने एक्सरसाइज करनी छोड़ दी है, पैदल चलना कम कर दिया है, जी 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 जिसकी वजह से डॉक्टर साहब जो मैं समझता हूँ कि जो जो हड्डियों के और जो जोड़ों के मसाइल हैं ये बढ़ते जा रहे हैं जी सर। जी इसके अलावा जो मिल्क का इस्तेमाल ना करना, अक्सर मैं अपनी प्रैक्टिस में देखता हूँ कि माँ बाप के साथ जब बच्चे आते हैं, जब उनसे बात होती है दूध की, तो वो हर चीज़ खा पी लेंगे। जब दूध की बारी आएगी तो वो नाक मुँह को ऐसे करते हैं कि जी ये नहीं, दूध नहीं मैंने पीना। तो दूध का ना पीना ये भी इसकी एक वजह है सर। जी जी तो बस ये और भी कुछ वजूहात हैं, लेकिन जो जी जी मैं प्रोमिनेंट समझता हूँ वो ये हैं सर। जी। इसके अलावा ये मैं बताता चलूँ कि फैमिली हिस्ट्री भी होती है और फैमिली हिस्ट्री में भी लोगों को जोड़ों के दर्द पाए जाते हैं। होम्योपैथी में ये जो मियाज़म है ये साइकोसिस और सोरा मियाज़म के मातहत आता है। और अगर फैमिली में हिस्ट्री बोन टीबी की हो तो उसकी वजह वो आप समझिए कि एक फैमिली में ट्रैवल हो जाता है, उनकी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं और उनको जो ये जो प्रॉब्लम है ये बढ़ जाते हैं। खालिद साहब ये बताइए कि जैसे आपने अभी बात की कि ये कैल्शियम जो है जिस्म में से जा रहा है, तो मैंने देखा है खालिद साहब बच्चे पीले रंग के आ रहे हैं, कईयों का जिगर ठीक नहीं है, जिसको देखें उसके चेहरे पे पिलाहट है और वालदेन पता नहीं ये बात देखते हैं नहीं देखते। तो ये एक तो मुझे इस बात की समझ नहीं आती। दूसरा खैर मैं आपसे एक बड़ी ज़रूरी बात दोस्तों करना चाहता हूँ अपने आपके इस चैनल के तवसत से। मैं ये समझता हूँ एक हमारे आम पौधा है खालिद साहब जिसे नियासबो या पबरी कहते हैं, ये जो पौधा है खालिद साहब ये बहुत बड़ी एक मेडिसन है होम्योपैथी की जो इससे बनती है और किडनी के उसमें अमराज में बहुत इस्तेमाल होती है। मैंने बहुत लोगों को दी यकीन। और इसका नाम है ओसीमियम कैनेनम। अच्छा, अब अगर आप न्याज बो के पत्ते खालिद साहब को 8-10 पत्ते डेली सुबह और शाम खाना शुरू कर दें तो ये आपके जिस्म में यूरिक एसिड को ख़त्म कर देते हैं। बिल्कुल। तो अच्छा, दूसरा खालिद साहब ने बात की बैठने की। अब ये जो लोग हैं वाकई बहुत ज़्यादा बैठते हैं, चलते फिरते नहीं हैं, जिससे सर्कुलेशन ऑफ ब्लड ठीक नहीं रहता, जिस्म कमज़ोर होने लग जाता है, जिस्म में खिंचाव आता है। अब आप मेरी तरफ देखिए, मैंने ये तांबे की अंगूठी डाली हुई है, तांबे का छल्ला पहना हुआ है, मेरे जिस्म में कड़ल पड़ने शुरू हो गए थे, कड़ल पड़ते थे और मैं बड़ा तंग होता था। वैसे मैंने होम्योपैथी की दवाई के ऊपर मेट भी खाई, लेकिन मुझे पता था ये भी इसका एक इलाज है, तो दोस्तों ये भी मैंने किया। तो अब खालिद साहब से जानते हैं कि ये जो कमज़ोर बच्चे आ रहे हैं उसकी क्या वजूहत है। डॉक्टर साहब जो
کمزور بچے آ رہے ہیں آج کل، اس کی سب سے پہلے تو جیسا کہ آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے فرمایا کہ فیملی ہسٹری بھی ایک تو جو میازم چل رہے ہیں تو وہ بھی ایک وجہ ہے. دوسری اس کی ایک وجہ جو آج کل بڑی بچوں میں پرومیننٹ ہے کہ بچوں میں اینٹی بایوٹکس کا استعمال سر بہت زیادہ بڑھ بہت گیا ہے. زیادہ بڑھ گئی. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میں تو کبھی نشتر چکر لگتا ہے یا کسی اور ہسپتالوں میں چکر لگتا ہے تو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کو سیفلوسپورین 5th جنریشن تک میں نے دیکھا کہ یوز ہو رہی ہے. کاربا پینم ڈاکٹر صاحب میں نے ان میں دیکھا کہ استعمال ہو رہی ہیں. تو ڈاکٹر صاحب اگر کاربا پینم اس عمر میں استعمال ہو رہی ہیں، کل کو اگر ان کو کوئی انفیکشن ہوئی تو پھر ان کو کیا دیں گے پھر سر؟ ان کو کیا دیں گے؟ اچھا خالد صاحب، آپ کی بات یہاں روکتے ہوئے معذرت خواہ ہوں، کیونکہ خالد صاحب میرے اسٹوڈنٹ بھی ہیں اور ماشاءاللہ بڑا علم رکھتے ہیں. ہم جو باتیں کرتے ہیں یہ عوام کے لیے کرتے ہیں. میں یہاں ایک بات کرتا چلوں کہ وہ بچے جو کھانا نہیں کھاتے اور کمزور ہیں، ان کو اگر ان کے والدین سلفر 30، ایک ہومیوپیتھی کی عام میڈیسن ہے سلفر 30، یہ ان کو صبح خالی پیٹ 2 قطرے 1 گھونٹ پانی میں ڈال کے دیں اور نقش ومیکا 30 رات سوتے وقت دیں. اس پہ ان کو اگر رکھیں تو ان کی بھوک اور پیاس اور یہ سب چیزیں بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی. پہلے کی نسبت ان کو بھوک زیادہ لگے گی، قوت مدافعت زیادہ ہوگی، اور آپ دیکھیں گے 15 دن کے اندر اندر ان کی بھوک پہلے سے بڑھ جائے گی. یہ ہم آپ کو وقتاً فوقتاً جو میڈیسن بتاتے ہیں، اپنے ایکسپیرینس شیئر کرتے ہیں، وہ ہمارے چینل کے لیے ہیں کہ جو باتیں ہم نے آج تک سیکھیں ہم لوگوں کو بتاتے ہیں. جی خالد صاحب. جی ڈاکٹر صاحب، لاسٹ ٹائم بھی ہم نے ایک میڈیسن شیئر کی تھی تو اس کے اوپر کچھ کامنٹ بھی ایک دو دوستوں کے آئے تھے تو انہوں نے پوچھا کہ کیا یہ سیف ہیں، کیا ہر پیشنٹ جی اس کو جی استعمال کروایا جا سکتا ہے. تو اس کے بارے میں ذرا ان کو گائیڈ کر دیجیے گا آج اس چینل کے توسط سے کہ کیا کوئی سائیڈ افیکٹ تو نہیں ہوگا اس کا. جی میں بالکل عرض کیے دیتا ہوں. جی دیکھیے، ہماری ہومیوپیتھی کی میڈیسن جو نقش ومیکا ہے اور جو سلفر ہے، یہ اتنی افیکٹو میڈیسنز ہیں. فرض کیجئے ایک بچے نے اینٹی بایوٹک کھائیں، اسے کوئی اور دوائیاں بھی کھائیں، اب جو ہی آپ انہیں سلفر اور نقش ومیکا کا استعمال کرائیں گے تو جو دوائیوں کے مضر اثرات ہیں وہ ان کے جسم سے نکلنا شروع ہو جائیں گے. ان کا معدہ کام کرنا شروع ہو جائے گا اور سلفر کی وجہ سے ان کے جو جگر میں چھوٹی موٹی سمٹمز پیدا ہو رہی تھیں وہ بھی ختم ہو جائے گی. ڈائجسٹو نظام ٹھیک ہو جائے گا، بھوک ان کو زیادہ لگنے لگ جائے گی. تو ہماری ان ہومیوپیتھی دوائیوں کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، اور یہ ہمارے بتانے کا مقصد بھی یہ ہے کہ ہمارے علم سے لوگوں کو فائدہ پہنچے، مخلوق خدا آگے مطلب اپنی زندگی میں آسانیاں ہوں انشاءاللہ. تو اگلی بات ہم خالد صاحب سے یہ پوچھیں گے کہ خالد صاحب، یہ جو اتنے مطلب بچے ماشاءاللہ آپ کے پاس آتے ہیں، لوگ آتے ہیں اور بچوں کی آپ کے ساتھ باتیں کرتے ہیں، تو آپ ذرا ہمارے سننے والوں کو یہ بتائیے کہ ہومیوپیتھی میں جو ضدی بچے ہیں ان کا کیا ٹریٹمنٹ ہے، جو بچے اکیلا تنہائی پسند ہیں ان کا بھی ٹریٹمنٹ کیا موجود ہے، کیا وہ بچے جو کن ذہن ہیں اور سبق یاد نہیں کرتے ان کا بھی ٹریٹمنٹ موجود ہے. یہ ذرا ہمارے سامعین کو اور دیکھنے والوں کو سننے والوں کو بتائیے ذرا ہومیوپیتھی یہاں کیا کہتی ہے. ڈاکٹر صاحب، آپ سے میں اپنا ایک ایکسپیرینس شیئر کرتا ہوں کہ جب میں ہومیوپیتھی کے تیسرے سال میں تھا تو جب وائوا سٹارٹ ہوا میٹیریا میڈیکا، ہماری ایک مشہور و معروف ایک سبجیکٹ ہے اس کا، تو ہمارے جو ممتحن صاحب تھے انہوں نے کویسچن کیا. انہوں نے کہا کہ اگر بچہ ماں کی گود میں آ کے چپ ہو جائے اور ماں کی گود سے اترتے ہی رونے لگ جائے تو اس کی میڈیسن کون سی بنے گی. تو اس میں ہم نے کیمومیلا بتائی. تو انہوں نے اس کے بعد کوئی کویسچن نہیں کیا، انہوں نے کہا جی کہ آپ نے بڑا اچھا اسٹڈی کیا ہوا ہے، تو انہوں نے اس کے بعد کلوز کر دیا نا اس کو، وائوا کو. تو یہ ایک اسی طرح جو سمٹمز ہیں کہ اگر کوئی بچے کن ذہن ہیں تو ہومیوپیتھی میں بہت اچھی ادویات موجود ہیں اس کے لیے. آپ ہمارا چینل کی ڈسکرپشن میں جو ہمارا نمبر دیا گیا ہے اس کے اوپر آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں، وہاں پہ اپنا وائس ریکارڈ کر کے بھجوا سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ رسپونڈ کریں گے وہاں پہ. اور تمام اپنی جو بچے کی جو علامات ہیں اس کے سونے کی، جاگنے کی، کہ وہ جب سوتا ہے تو کیا الٹا لیٹتا ہے یا سیدھا لیٹتا ہے، اس کے منہ سے رال بہتی ہے یا نہیں بہتی، تو یہ اس قسم کی جو بھی علامات ہوں وہ آپ شیئر کر سکتے ہیں. بالکل. اس کے علاوہ اگر کوئی بچے ضدی ہیں تو ضدی بچوں کا بھی ہومیوپیتھی میں بہت اچھا ٹریٹمنٹ ہے. بہت تو زبردست وہ ٹریٹمنٹ. جس قسم کی ان کی جس چیز کی وہ ضد کر رہے ہیں اس کا وائس نوٹ ڈال سکتے ہیں، تو وہاں پہ یا وہاں پہ نوٹ ڈاؤن کر دیں تو ہم وہاں پہ بالکل اس کو رسپونڈ کریں گے. اگر مخلوق خدا کا اس میں فائدہ ہوتا ہے تو یقیناً اس کا بینیفٹ ہے. اور جیسا کہ ابھی آپ نے فرمایا کہ جو سلفر ہے یہ جو جگر میں جو اگر کچھ فاسد مادے اکٹھے ہیں تو ان کو تحلیل کرتی ہے. تو جتنی بھی اینٹی بایوٹک ہیں یا جتنی بھی ایلوپیتھک کی میڈیسن ہیں وہ میٹابولائز ہوتی ہیں جگر میں جا کر.
تو لیور ان کو میٹابولائز کرتا ہے، ان کو ایکٹیو کرتا ہے، اور اس کے بعد جا کے اپنا کام کرتی ہیں. تو لیور وہاں پہ اوور برڈن ہوا ہوتا ہے. تو یہ جو ہماری ڈاکٹر صاحب نے ابھی بھی فرمایا کہ جو سلفر 30 اگر صبح نہار منہ اور جو نقص و میکا شام کو بچوں کو دی جائے تو اس کے بہت اچھے رزلٹ آتے ہیں. تو میں نے تو اپنی پریکٹس میں اتنا اس کو سود مند پایا کہ بہت سے بچوں میں اس کو استعمال کرتا ہوں اور مجھے ایکسیلنٹ وہاں پہ ایفیکیسی اور رسپانس آتا ہے سر. جی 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 بالکل صحیح جناب، بہت مہربانی خالد صاحب. آج آپ نے قیمتی وقت سے نوازا، ہم نے اپنے سامعین کے سامنے ہومیوپیتھی کو رکھا اور ایسا طریقہ علاج بیان کرنے کی کوشش کی جس سے مخلوق خدا کو انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اگلی ویڈیو میں فردر انشاءاللہ ہیڈنگ کے ساتھ فردر جو ہے ہمارے ہوں گے سبجیکٹ، ان کے ساتھ بات کریں گے.